الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. پچھلی نشستوں میں ہم نے تفصیل کے ساتھ مذہبی بیانیے کے بنیادی نکات کو واضح کرنے کی کوشش کی. میں نے یہ عرض کیا تھا کہ یہ بیانیہ ریاست سے متعلق مذہب کا بیانیہ ہے، اور مذہب سے یہاں مراد وہ مذہبی فکر ہے جو اس وقت ہمارے مدرسوں میں پڑھا اور پڑھایا جا رہا ہے، جس کی بنیاد پر بہت سی سیاسی مذہبی تحریکیں پچھلے 200 برس میں اٹھی ہیں. ان میں سے بعض اس وقت بھی سرگرم عمل ہیں اور بعض تاریخ کی نظر ہو گئی. 5 نکات کی صورت میں میں نے وہ چیزیں نمایاں کی ہیں جو اصلاً اس وقت مسلمان ذہن پر اثر انداز ہو رہی ہیں. کچھ ضمنی اور فروعی چیزیں اور بھی ہو سکتی ہیں، لیکن انہیں میں نے اس وقت نظر انداز کر دیا. اب میں مختصر طور پر یہ بتانا چاہوں گا کہ بنائے استدلال کیا ہے. یعنی یہ سارا بیانیہ اپنا ماخذ کہاں رکھتا ہے، یہ کہاں سے اخذ کیا گیا ہے. یہ بات یاد ہوگی کہ ایک مرحلے پر میں نے یہ بات واضح کرنے کی سعی بھی کی تھی کہ ہمارے ہاں صوفیانہ تعبیر نے جس طرح دین کے عقائد اور دین کے اخلاقی پہلو کو صوفیانہ مذاہب سے متعلق کر دیا، اور ایک حد تک چونکہ صوفیانہ مذاہب بھی فلسفیانہ رجحان رکھتے ہیں تو فلسفے کی بعض چیزیں بھی اس میں داخل ہو گئیں. دوسری جانب سلفی تعبیر میں اصل چیز صحابہ کرام اور تابعین کا دور ہے، اسی وجہ سے اس کو سلفی تعبیر کہا جاتا ہے، یعنی اسلاف امت، مسلمانوں کے سلف یا مسلمانوں کے ابتدائی دور کے بزرگ. عربی زبان میں سلف کا مطلب یہی ہے. تو اسی کو انہوں نے بنیاد بنا کر اپنی تعبیر پیش کی ہے. اس بیانیے کے حوالے سے دونوں کے ہاں اصل ماخذ یہی ہے، اور جب ہم یہ کہتے ہیں کہ امام ولی اللہ نے ان میں امتزاج پیدا کر دیا تو اس میں بھی یہ چیز بڑی نمایاں ہو جاتی ہے. اصل ماخذ استدلال رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے متصل صحابہ کا اور تابعین کا دور ہے. اس میں مذہب کا ظہور عملی طور پر جس طرح ہوا ہے، اگر آپ بہت دقت نظر سے مطالعہ کریں گے تو اسی کو بنیاد بنا کر یہ بیانیہ وجود پذیر ہوتا ہے. ایک ایک چیز کو دیکھیے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں جس چیز کو ہدف بنا کر جد و جہد کی، اگر میں آپ سے بھی یہ سوال پوچھوں تو آپ کہیں گے شرک اور کفر کا جزیرہ نمایا عرب میں استیصال. یعنی وہاں کیا تھا، قریش تھے، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی اولاد، اہل کتاب تھے، بنی اسرائیل وہ بھی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی اولاد، تو یہ مسلمانوں کے گروہ ہیں جو موجود تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے. ان کے ہاں شرک پیدا ہوا، اور جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی اور انہوں نے انکار کر دیا تو کفر پیدا ہوا. تو صحابہ کرام کی جو جدوجہد ہے، اگر آپ اس کو تاریخ کے حوالے سے دیکھیں تو یہ آپ کو محسوس ہوگا کہ اس میں ایک دعوت کا دور ہے جس میں لوگوں کو پیغام پہنچایا جا رہا ہے، جس میں شرک کی غلطی واضح کی جا رہی ہے، جس میں
توحید پر ایمان کی دعوت دی جا رہی ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے لوگوں کو کہ محمد الرسول اللہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں، اور پھر اس کے حوالے سے سب نبیوں کی دعوت بیان کی جا رہی ہے کہ عبد اللہ فاتیو، یعنی یہی چیز ہے نا کہ پیغمبر کو مانو اور اللہ کی بندگی کرو، اللہ ہی کی بندگی کرو اور پیغمبر کی اطاعت کرو، اس کو مانو. تو یہ جو بنیادی چیز ہے یہی آپ کو صحابہ کرام کی زندگی میں نظر آتی ہے. انہوں نے اسی طریقے سے لوگوں کو یہ دعوت دی. پھر کچھ تعذیب کے مراحل بھی ہوئے، اس میں ظلم و ستم بھی ہوا، ہجرت اور اس طرح کے مراحل بھی پیش آئے، یہاں تک کہ جب ان کو اقتدار حاصل ہو گیا تو اگر آپ بظاہر دیکھیں تو اسی شرک اور کفر کا استحصال کرتے نظر آ رہے ہیں، یعنی وہ اس کے خلاف برسر جنگ ہو گئے. اس برسر جنگ ہونے کے اسباب و وجوہ یا ان کے تنقیحی تجزیے کو الگ کر دیجئے، ظاہر میں جب آپ دیکھتے ہیں تو یہی چیز نظر آتی ہے کہ وہ شرک اور کفر کا استحصال کر رہے ہیں. اچھا، شرک اور کفر کے استحصال کو پہلے دور میں تو انتہائی سختی کے ساتھ دیکھا جا رہا ہے. اگر آپ اس دور کا جائزہ لیں تو آپ کو ایک طرف قرآن مجید اسی سختی کے ساتھ بعض باتیں کہتا ہوا نظر آئے گا. یعنی میں یہ اس وجہ سے قرآن مجید کی بات نہیں کر رہا کہ وہاں اصل ماخذ یہی ہے، صحابہ کرام جس طریقے سے یہ سب کچھ کام انجام دے رہے ہیں اس کو سامنے رکھ کر آپ اس کو ایسے سمجھیے کہ ایک عملی تصویر سامنے آ گئی ہے، اور اس عملی تصویر سے ذرا نظر ہٹا کر قرآن کو دیکھتے ہیں یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بات کو دیکھتے ہیں تو وہ ایسی تو بات کہتے نظر آ رہے ہیں، ایسی ہی تو بات کہتے نظر آ رہے ہیں. یعنی یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، یا پیغمبر آپ ان منکروں اور ان منافقوں کے خلاف جہاد کریں اور ان کے ساتھ آپ سختی برتیں. تو ایک دور تو یقیناً وہ ہے کہ جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت ستم کا شکار ہوئے، جس میں آپ کے صحابہ کو بھی بہت مصیبتیں اور تکلیفیں سہنی پڑیں، لیکن بعد میں تو شرک اور کفر کا استحصال ہی سب سے زیادہ نمایاں نظر آ رہا ہے. اس کے انفرادی واقعات بھی آپ دیکھ لیں اور اس کے اجتماعی واقعات بھی دیکھ لیں. میں نے یہ عرض کیا تھا کہ شرک کفر کا خاتمہ، شرک اور کفر کو زمین پر باقی نہیں رہنا چاہیے، یہ بہت نمایاں طور پر آپ وہاں دیکھتے ہیں. صحابہ کرام اس کا خاتمہ کرتے، یہاں تک کہ اس کا کلمینیشن کیا ہے، آخری جگہ کیا ہے جہاں پر آپ اس کو دیکھتے ہیں، ذرا تاریخ کے اوراق الٹ کے دیکھیے کہ خدا کا رسول حرم میں کھڑا ہے اور حرم کو ایک ایک بت سے پاک کر رہا ہے اس موقع کے اوپر، اور پھر صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر یہ کہہ رہا ہے کہ آج وہ ہستی جس نے اپنے بندے کی مدد کی، سارے احزاب شکست کھا گئے اور اس کا وعدہ پورا ہو گیا، انجز وعدہ. تو یہ تصویر بن رہی ہے، یعنی جو تصویر سامنے آتی ہے وہ یہ ہے. اب اس میں پھر ایک روایت بھی اگر آگے یہ کہتی ہے کہ رسول اللہ یہ حکم دے رہے ہیں کہ اے علی جاؤ اور جا کر سرزمین عرب میں نہ کوئی بت چھوڑنا، نہ کوئی تمثیل چھوڑنا، اور نہ کوئی قبر چھوڑنا جو پختہ کی گئی ہو. یہ تصویر ہے جس میں شرک کفر یہ آخری درجے میں ختم ہو رہا ہے. میں ابھی یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس میں روایت اور قرآن اصل نہیں ہے، اس تصویر میں اصل میں وہ اسٹیبلشڈ ہسٹری ہے جو سامنے کھڑی ہے. یعنی یہاں قرآن مجید کی کسی آیت کو انٹرپریٹ کرنے یا اس کی تعبیر کرنے کا سوال نہیں ہے. یہاں کسی منفرد حدیث یا جس کو ہم خبر واحد کہتے ہیں اس کا بھی سوال نہیں ہے. یہ تصویر تو تاریخ کے اوراق میں ایک ایک پہلو سے نمایاں ہے، صاف نظر آ رہی ہے. اس سے متعلق کوئی بحث ہو جاتی ہے تو اب کہتے ہیں دیکھو قرآن میں بھی یہ لکھا ہوا ہے، قرآن میں بھی یہ لکھا ہوا ہے، حدیث میں بھی یہ بات بیان ہو رہی ہے. یعنی قرآن مجید اور حدیث اس زاویے سے آتے ہیں، اصل میں وہ عمل ہے جو سامنے نظر آ رہا ہے. اب اسی میں ذرا تھوڑا سا آگے بڑھیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہوتے ہیں، رخصت ہوتے ہی سب سے بڑا مسئلہ کیا پیش آتا ہے؟ جزیرہ نما عرب کا ارتداد، ایسا ہی ہے نا.
اور جزیرہ نما عرب کے اس ارتداد کی نوعیت کیا ہے؟ یعنی وہاں صورتحال یہ نہیں ہے کہ کوئی ایک آدھ آدمی ہے، بہت بڑے پیمانے پر ہوا ہے. جتنے قبائل داخل ہوئے تھے اسلام میں اور حال ہی میں داخل ہوئے تھے، وہ بڑے پیمانے پر ارتداد اختیار کر گئے. اور یہ بھی معلوم ہے کہ اس میں کچھ لوگوں نے نبوت تک کا دعویٰ کر دیا. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی آخری زمانے میں مسلمہ نے خط لکھ دیا تھا، اور بعض اور لوگوں نے بھی. تو شرک اور کفر کے خلاف ایک زبردست جد و جہد ہوتی نظر آتی ہے تاریخ کے ورق میں. اسی طریقے سے تاریخ کے اوراق میں ایک اور واقعہ ہوتا نظر آ رہا ہے فوراً بعد، اور وہ ارتداد کا استحصال ہے. یعنی ارتداد کا بہت بڑا مارکا ہوتا ہے، اور پھر تاریخ ہم کو بتاتی ہے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو اللہ کے پیغمبر کے خلیفہ ہیں. میں یہ اس لیے اس جانب توجہ دلا رہا ہوں کہ یہاں آپ جو واقعہ ہے اس کو یہ کہہ کے الگ نہیں رکھ سکتے کہ یہ تو ایک خبر واحد ہے. یعنی یہ اسٹیبلشڈ ہسٹری ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ 1947 میں پاکستان بنا ہے، یہ اسی درجے کے واقعات ہیں جو ہوئے ہیں. جو پہلے شرک اور کفر کے استحصال کا معاملہ ہوا ہے، وہ بھی کوئی ایک روایت نہیں ہے، کوئی ایک حدیث نہیں ہے، کوئی ایک واقعہ نہیں ہے، بلکہ وہ ایک طرح سے تاریخ کی ابتدا ہو رہی ہے، اور اس میں ایک بڑا غیر معمولی مارکا برپا ہے. اور اس کے فوراً بعد جب ارتداد ہوتا ہے تو آپ جانتے ہیں کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک عظیم رد عمل ظاہر کرتے ہیں. ان کو کہا جاتا ہے کہ اس وقت مصلحت کا تقاضا یہ ہے، یا بہتر ہوگا کہ آپ ایسا نہ کریں. تو وہ اس کے جواب میں یہ کہتے ہیں کہ اگر امہات المومنین کی پنڈلیاں کتے نوچ لیں، میں تب بھی یہ کروں گا، مجھے یہ کرنا ہے اور مجھے اس کا حکم دیا گیا ہے، میں اس سے باز نہیں آؤں گا. چنانچہ ارتداد کے فتنے کا استحصال کر دیتے ہیں، اور اس میں جن لوگوں نے ارتداد اختیار کیا ان کو اصل موتی کی سزا دی جاتی ہے. یعنی اگر وہ اپنے ارتداد پر قائم رہے ہیں تو پھر ان کو قتل کرنے کا حکم دیا انہوں نے. یہ بھی بہت بڑا واقعہ ہے، یہ کوئی انفرادی مسئلہ نہیں ہے، یہ کسی مجلس میں نہیں ہوا. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جو پہلا نقطہ میں نے بیان کیا تھا، اس کی سپورٹ میں یا اس کے پس منظر میں یا اس کے ماخذ کی حیثیت سے کتنی بڑی تاریخ کھڑی ہے. یہ تاریخ اتنی غیر معمولی ہے، اتنی بڑی ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ کسی شخص کو آپ آمادہ کر سکیں کہ وہ اس سے صرف نظر کر کے یہ دیکھے کہ قرآن کیا کہتا ہے یا حدیث کیا کہتی ہے. یعنی یہ تاریخ اصل میں فیصلہ کن ہو رہی ہے، اصل فیصلہ یہ کر رہی ہے. اس کی روشنی میں دائیں اور بائیں دیکھ کے قرآن حدیث میں جو کچھ ملتا ہے، اور اگر فرض کر لیجئے کہ قرآن حدیث میں کوئی چیز اس طرح ہٹی ہوئی ملے گی، تو یہ تاریخ اتنی غیر معمولی ہے کہ اس کو بھی اس کے اندر رکھ لیا جائے گا. یعنی اس سے جو اصول سامنے آئے گا وہ یہ ہے کہ اس کی تو تعویل ہو سکتی ہے، یہ تو ایک غیر معمولی واقعہ ہے، اس کے بارے میں تو غور کیا جا سکتا ہے. تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ ماخذ استدلال میں جس کو آپ سلفی تعبیر کہتے ہیں، وہ اگر آپ تاریخی لحاظ سے دیکھیں تو کتنی بڑی جگہ پر کھڑی ہے، پہلے نقطے کے لحاظ. اب دوسرے میں آئیے، جزیرہ نما عرب سے شرک اور کفر کا استحصال کر دیا گیا، ارتداد کا بہت بڑا معاملہ پیدا ہوا تو اس کا بھی استحصال کر دیا گیا، اور یہ دونوں کی دونوں چیزیں اسٹیبلشڈ ہسٹری بن گئیں. یعنی یہ اس کی محتاج نہیں ہے کہ کوئی مورخ ان کو لکھے یا کوئی بیان کرے، ہر زبان پر ہیں، ہر شخص کو یہ معلوم ہے. میں اس کی چھوٹی سی ایک مثال دوں گا کہ کیسے یہ چیز اتنی غیر معمولی ہو جاتی ہے. ویسے تو شاید اس کی بہت توضیح کی ضرورت نہیں ہے. مثال کے طور پر یہ دیکھیے کہ ہمارے ہاں یہ مانا جاتا ہے کہ اگر آپ سفر میں ہوں تو آپ قصر بھی کر سکتے ہیں اور نماز کو جمع بھی کر سکتے ہیں. یہ قصر اور جمع دونوں جو ہیں، ان کا ذکر قرآن میں بھی ہوا ہے، لیکن قرآن مجید میں قصر کا ذکر اصلاً جنگ کی آپاداپی کے ذیل میں ہوا ہے. آپ اگر نکال کے دیکھیں آیات تو اس میں اصل میں جنگ کی آپاداپی، افراتفری، یا جو صورت ہوتی ہے اس وقت جب آپ میدان جنگ میں، وہ زیر بحث ہے، اس میں قصر کی اجازت دی ہے.
اور قصر کی اجازت تو الفاظ میں دی ہے، جمع کا معاملہ آگے جا کر اشارتاً معلوم ہوتا ہے. انہی آیات میں آپ اگر آگے جائیں تو یہ واضح ہو جاتا ہے کہ جمع کے معاملے میں بھی قرآن مجید اجازت دے رہا ہے، معلوم ہو جاتا ہے، الفاظ میں نہیں بیان ہوا. اس میں استنباط کی بحث ہو سکتی ہے. کوئی آدمی کہہ سکتا ہے کہ یہ تو معاملہ صرف وہیں تک محدود رہنا چاہیے یا جنگ ہی سے متعلق رہنا چاہیے. اس کے بعد کچھ روایات ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو عام سفروں میں بھی اختیار فرمایا. یہ روایات ہیں، لیکن ان کے بیچ میں ایک واقعہ ہے. وہ واقعہ ایک غیر معمولی چیز ہے. وہ یہ ہے کہ جس وقت آپ منا سے اٹھ کے عرفات میں جاتے ہیں اور مزدلفہ میں آتے ہیں تو وہاں قصر اور جمع دونوں اپنی بالکل متعین صورت میں نمودار ہو جاتی ہیں. وہاں پھر ہزاروں لوگ وہ کام کرتے ہیں، یعنی اب وہ انفرادی واقعہ نہیں رہا، استنباطی مسئلہ نہیں رہا. پھر اس کے بعد وہ ایک روایت قائم ہو جاتی ہے کہ وہاں قصر کرنا ہے، جمع کرنا ہے. تو اس لیے قصر اور جمع اس جگہ آ کر ایک ایسی حقیقت بن جاتی ہے کہ جس کو پھر ہم کہتے ہیں اب اسٹیبلش ہسٹری ہو گئی. یعنی اب اس کی توجیہ آپ جو بھی چاہے کریں، لیکن یہ ایک واقعہ بن گیا ہے جو اب کسی تحقیق کا محتاج نہیں رہا. تو اس طرح میں یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ ایک چیز قرآن مجید میں بھی ہوتی ہے، ایک چیز حدیث میں بھی ہوتی ہے، وہ ایک الگ بحث ہے. جس وقت ایک شخص اس کو ایک واقعے میں ڈھلتے ہوئے دیکھتا ہے اور وہ ایک غیر معمولی تاریخی حقیقت کے طور پر دیکھتا ہے اور اس جگہ پہ دیکھتا ہے کہ جہاں اس کی تعویل اور توجیہ کی بھی گنجائش نہیں ہوتی. یعنی اگر آپ مجھ سے پوچھیں، اگر آپ کسی مورخ سے پوچھیں، آپ کسی فقیہ سے پوچھیں، آپ کسی عام آدمی سے پوچھیں، یہ جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا شرک، کفر اور ارتداد کے استحصال کا واقعہ، یہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے بارے میں کوئی بحث ہو ہی نہیں سکتی. اگر کوئی آدمی اس کے بارے میں بحث کرے گا تو عام آدمی بھی یہ کہے گا کہ یہ نہیں مقابرت ضد ہے اور تو کچھ بھی نہیں ہے، آپ ایک ایسے واقعے کا انکار کر رہے ہیں جس کا انکار کوئی شخص کر ہی نہیں سکتا. اس کے بعد دوسرا دیکھیے، دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ جہاد ہونا ہے، اور گرد و پیش میں نہ کفر کو غلبے کی حالت میں رہنے دینا ہے نہ شرک کو، دونوں کو دیوار سے لگا دینا ہے. کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پھر جب صحابہ کرام باہر نکلتے ہیں تو یہی چیز پھر ایک ناقابل تردید تاریخی واقعہ بن جاتی ہے؟ یعنی بچے بچے کی زبان پر یہ بات آ جاتی ہے کہ انہوں نے باہر نکل کے سلطنت روما کو بھی الٹ دیا اور سلطنت فارس کو بھی الٹ دیا. سامنے نظر آ رہا ہے نا، ایک واقعہ ہو رہا ہے، اس میں ایک ایک شہر کو تاخت و تاراج کر دیا گیا. وہ ادھر مصر تک پہنچ گئے ہیں، ادھر کرمان تک پہنچ گئے ہیں، وہ سارا علاقہ جتنا بھی ہے اس کو انہوں نے تاخت و تاراج کیا ہے. اور تاخت و تاراج کرنے کے بارے میں کوئی چھوٹی موٹی چیزوں کو، یعنی تنکوں کو پکڑ کر کوئی توجیہ کرنا چاہے تو کرے، ورنہ حقیقت میں تو یہی کہتے ہیں جو لوگوں کی زبانوں پر ہے کہ اسلام لاؤ ورنہ جزیہ دو، نہیں تو لڑنے کے لیے تیار ہو، یہی کہتے ہیں نا. تو اگر اس ساری بات کو آپ سامنے رکھیں تو اس سے کیا یہ نتیجہ نہیں نکلتا کہ جہاد کا اصل ہدف کفر ہی ہے، اور اس کے ساتھ جو معاملہ کرنا ہے وہ یہی ہے کہ اس کو مغلوب ہونا ہے ہر حال میں. یعنی اس کے لیے سر اٹھا کر رہنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. یہ گنجائش تو تاریخ کے صفحات پر لکھا ہوا ہے کہ کوئی امکان نہیں اس بات کا. وہ کس جگہ پہ کھڑے ہو کے اپنے آپ کو یہ کہہ سکتا ہے؟ انہوں نے ایک لحاظ سے اس کا سر توڑ دیا ہے. اس کے بعد پھر جزوی واقعات آنا شروع ہو جاتے ہیں. یعنی غیر مسلم ہے، ان کو محکوم بنا لیا گیا ہے، ان پر جزیہ عائد کر دیا گیا ہے، ان میں سے کوئی سر اٹھانے کی جسارت بھی نہیں کر سکتا، ان کی بستیاں تک الگ کر دی گئی ہیں، ان کے لیے بازاروں میں آنے کے بھی کچھ آداب مقرر کر دیے گئے ہیں. اور پھر اس کے بعد آپ کی فقہ ان چیزوں کو اور زیادہ جزیات میں قانون میں لا رہی ہے. لیکن ایک واقعہ تو ہو گیا ہے، بہت بڑے پیمانے پہ ہوا ہے. اور یہ بات بالکل مانی ہوئی بات ہے کہ جزیہ مغلوبیت ہی کی علامت رہا ہے ہمیشہ سے. جزیہ ٹیکس نہیں ہے، ٹیکس کا تعلق آمدنی سے ہوتا ہے. یہ کسی کی حاکمیت کو قبول کرنے کی علامت ہے، یہ سر پر لگتا ہے. یعنی آپ کمائے نہ کمائے آپ کو دینا ہے، اس کی مقدار آپ کے مال دولت کے لحاظ سے طے نہیں ہوتی،
یعنی یہ تو گویا یوں سمجھ لیجئے کہ جس طرح پرانے زمانے میں غلام کے ماتھے کے اوپر یا جسم پر داغ دیتے تھے، یہ نشان ہے، حتی یوت الجزیہ تان یدن وہم ساگرون۔ تو یہ تصویر جو سامنے آتی ہے یہ وہی تصور پیدا کرتی ہے جو تصور پھر آپ کو ہماری کلاسیکل فقہ میں، جس کی میں بہت وضاحت سے تشریح کر چکا ہوں، نظر آتا ہے۔ اور آپ کو یہی چیز جو ہے پھر مولانا سید ولی اللہ صاحب مودودی کی الجہاد فی الاسلام میں ایک نئی تعبیر اختیار کرتے ہوئے محسوس ہوتی ہے۔ یعنی یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ اس ساری چیز کو اب مسلحانہ جنگ کی تعبیر دے کر موجودہ ذہن کو سمجھانا چاہتے ہیں، لیکن پس منظر میں یہی چیز موجود ہے۔ اور اس میں چونکہ آہستہ آہستہ اس چیز کا غلبہ ہو رہا ہے کہ قرآن سے حدیث سے استدلال بھی کیا جائے، تو پھر وہ قرآن مجید کی اس آیت کو موضوع بنا لیتے ہیں جو میں نے آپ کو سنائی تھی پچھلے نشستوں میں، کہ قاتل الذین لا یؤمنون باللہ والیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسولہ ولا یدینون دین الحق حتی یوت الجزیۃ عن ید وہم صاغرون، کہ ان اہل کتاب کے ساتھ برسر قتال ہو جاؤ، اس لیے کہ یہ اللہ اور آخرت پر ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ اللہ کے حرام کو حرام اور حلال کو حلال سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ دین حق کو، جس کی وضاحت اب کر دی گئی ہے، اپنا دین بنانے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ ان کے ساتھ برسر جنگ ہو جاؤ، یہاں تک کہ یہ اپنے ہاتھ سے جزیہ دے اور محکوم اور مغلوب ہو کر رہے۔ تو لازمی نتیجہ اس کا یہ نکلے گا کہ غیر مسلموں کے بارے میں جو تصویر بنے گی وہ تصویر یہی ہوگی کہ ان کے ساتھ ہمارا تعلق ابدی طور پر حاکم اور محکوم ہی کا ہے، اس وقت کا جو علاقہ ہے۔ اب وہ ذہن جب یہ دیکھتا ہے کہ بہت بڑے پیمانے پر دنیا کی دو بڑی حکومتوں کو اسی اصول پر الٹ کر رکھ دیا گیا ہے، ان کے شہر تاراج کر دیے گئے ہیں، ان پر حکومت قائم کر لی گئی ہے، ان میں جو عام افراد ہیں ان کے لیے بھی اس طرح کے ضابطے اس کے تحت بنا دیے گئے ہیں، لباس تک کا فرق قائم کر دیا گیا ہے، یعنی تاکہ وہ کبھی ان کے لیے یہاں تک پابندی بعض جگہوں پہ عائد کر دی گئی ہے کہ اگر وہ سواری پر ہوں اور آگے سے مسلمان نظر آ جائے تو اتر جائیں۔ یہ ملیں گی آپ کو یہ سب چیزیں، یعنی یہ اس دور کی تصویر ہے۔ تو اب اجزاء اس کے ساتھ مزید مل جائیں گے اور اس کو مزید محکم کر دیں گے، تو اس سے بالکل وہی چیز نمایاں ہوتی ہے جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ کلاسیکل فقہ میں جہاد کو اصل میں کفر کے خلاف جنگ سمجھ، اصل میں اس کی دوسری جتنی چیزیں ہیں وہ ضمنی ہیں کہ مسلمانوں کی پرسیکیوشن ہو گئی۔ میں نے عرض کیا تھا غالباً دوسرے یا تیسرے لیکچر میں کہ اس میں جو باقی چیزیں ہیں وہ اس کی غلظت کو یا اس کی شدت یا شناعت کو بڑھاتی ہیں۔ آگے میں نے مثال دی تھی کہ جیسے ایک آدمی کہتا ہے کہ بدکاری بڑا جرم ہے، لیکن اس آدمی نے مسجد میں بدکاری کا ارتکاب کر دیا، محرمات سے بدکاری کا ارتکاب کر دیا، تو وہاں اگر کفر ہے اور کفر پھر مسلمانوں پر ظلم بھی کر رہا ہے تو اس سے اس کی شناعت بڑی ہے، ورنہ اصل ہدف وہی ہے۔ تو وہ اس تصویر میں بالکل نمایاں نظر آتا ہے۔ اچھا، اور یہ چیز بھی حل ہوتی ہوئی محسوس ہوتی ہے کہ یہ ٹھیک ہے، شرک اور کفر کا استحصال کیا گیا تھا، مار بھی دیا گیا، بہت سے لوگوں کو مار بھی دیا گیا تھا، لیکن پھر اسی چیز پر آ کے اتفاق ہو گیا کہ رہ تو سکتے ہیں لیکن محکوم ہو کر۔ یہ تصویر گویا یہاں آ کے مکمل ہو جاتی ہے۔ اب اسی سے اگر آپ غور کریں تو وہ تیسری چیز بھی نکل آتی ہے، اور وہ یہ کہ مسلمانوں کی ایک شاندار حکومت قائم، ایک ہی خلافت ہے، اور اس کی کوئی قومی سرحدیں نہیں ہیں، یعنی وہ تو اپنے توسیع کے عمل کو جاری رکھے ہوئے ہیں، بڑھتی جا رہی ہے۔ اگر وہ رکتی ہے تو کسی دینی استدلال پر نہیں رک رہی، اگر آپ اس کی تاریخ میں رکتا ہوا دیکھیں تو وہ کسی دینی استدلال پر نہیں رک رہی، وہ اصل میں بے بسی کے ساتھ رک رہی ہے، یعنی طاقت کم ہوتی جا رہی ہے، مسلمانوں کے اخلاق اور کردار میں وہ چیز باقی نہیں رہی ہے۔ انہوں نے بہت سے دین کے احکام، میں اس مذہبی ذہن کی وضاحت کر رہا ہوں، وہ چیز ختم ہوتی جا رہی ہے۔ تو اب وہ اگر آپ کو یورپ میں آگے بڑھتی نظر نہیں آ رہی یا بعض اور جگہوں پر آگے بڑھتی نظر نہیں آ رہی، تو اس ذہن کے لحاظ سے یہ عمل رک رہا ہے جس کو اصل میں جاری رہنا تھا۔ تو اس وجہ سے خلافت اور عالمی خلافت اور ایک حکومت اور دارالاسلام اور دارالحرب، یعنی وہ جن چیزوں کو ہم نے اس سے پہلے سمجھا تفصیل کے ساتھ، وہ تصویر سامنے آ جاتی ہے نا۔ ایک جگہ ہے
جو دارالاسلام ہے. دارالاسلام کوئی قومی ریاست نہیں ہے, وہ تو ایک عالمی ریاست ہے. اس کی سرحدیں ہماری طاقت سے طے ہوتی ہیں. وہ جزیرہ نما عرب تک تھی, 10-15 سال کے اندر اندر دنیا کے 20-25-30 ممالک تک پھیلتی چلی گئی ہیں. اس کو آپ کا شاعر بھی بیان کرتا ہے نا, بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. تو وہ ایک بڑی شاندار, بڑی عظیم تصویر ہے جس میں خلافت اسلامیہ جو اس سے باہر ہے, وہ اصل میں ہدف ہے, اس کو اندر آنا ہے. جو یہ تصویر یہ بتا رہی ہے کہ جو خلافت قائم ہو گئی ہے وہ خلافت بھی صرف اتنا نہیں ہے کہ ایک خلافت ہے, بلکہ اس کا جو ہدف ہے آگے وہ باقی ساری دنیا بھی ہے, وہاں تک بھی اس نے جانا ہے. اور اس لحاظ سے حاکم اور محکوم ہی کا تعلق قائم ہونا ہے. یعنی جو باہر ابھی کھڑے ہیں ان کے ساتھ برسر جنگ ہے, اور جیسے جیسے وہ اندر آتے چلے جائیں گے تو ان کو محکوم ہی بن جانا ہے. اب اس میں اس طرح کے واقعات کے مثال کے طور پر بنو امیہ کے زمانے میں بغاوت ہو گئی, ایک دور ایسا بھی رہا کہ جس میں عبداللہ بن زبیر کی حکومت الگ تھی, یا حضرت علی کی حکومت بھی ایک زمانے میں ایک علاقے تک محدود ہوئی, اسی طرح امیر معاویہ کی ایک زمانے تک اس میں محدود ہوئی. اسی طرح کا معاملہ بنو امیہ نے جب اندلس میں حکومت قائم کر لی تو اس وقت پیش آیا. لیکن یہ سب کچھ اصل میں فتنہ, انتشار, مسلمانوں کا اضمحلال اس خانے میں چلا گیا ہے. یعنی آئیڈیل تو یہی ہے کہ ان کو ایک ہی ہونا چاہیے. بنو امیہ کے اور بنو عباس کے مابین اگر جنگ و جدال ہو گیا اور اس کے نتیجے میں بنو امیہ کو نکال دیا گیا, یا بنو امیہ نے اندلس میں جا کے حکومت الگ اپنی قائم کر لی, تو یہ حادثہ ہے اپنی ذات میں. اس میں بحث یہ نہیں ہے کہ یہ ٹھیک ہوا ہے, بحث یہ ہے کہ اب اس کو گوارا کیا جائے گا, اس میں کیا کیا جا سکتا ہے. تو باقی ساری چیزیں اس درجے میں رہ جائیں گی. اس سے جو میسج سامنے آتا ہے وہ یہی سامنے آتا ہے کہ دنیا کے اندر اب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یہ مسلمان ہیں کہ جن کو دنیا کا نظم چلانا ہے بنیادی طور پر. اور اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ صحابہ کرام کے جذبے اور عزم اور جس طرح کا عشق ان کے اندر تھا اسی کو سامنے رکھ کر پوری دنیا تک یہ پیغام پہنچایا جائے. اس پیغام کو اب یہ ضرورت نہیں رہی کہ اس کو آپ اس طریقے سے پہنچائیں کہ دعوت دے رہے ہیں اور دلائل دے رہے ہیں اور حکمت کے ساتھ بات واضح کر رہے ہیں. یہ انفرادی سطح پر یہ باتیں ٹھیک ہیں, وہ بھی اسی حد تک کہ اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے تو آپ حتیٰ یسمع کلام اللہ اس کو آپ سنا دیں, لیکن اصل بات وہی ہے کہ جزیہ دو, اسلام لاؤ, ورنہ لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ. یعنی دعوت بھی اصل میں اب یہی ہے. اس تصویر میں دعوت بھی بڑی مختصر ہو گئی ہے, کنڈنس ہو گئی ہے, وہ بھی بہت جلدی ابتدائی مراحل سے گزرتی ہے اور اسی جگہ آگ کھڑی ہو جاتی ہے. اس کو زندہ کرنا چاہتا ہے مذہبی ذہن, یعنی وہ اس کا خواب دیکھتا ہے کہ بالکل وہی چیز دوبارہ ہو اسی طریقے سے. وہ جو عمل رک گیا ہے اس کے نزدیک وہ عمل کسی دینی مسئلے کی بنیاد پر نہیں رکا, اس کو دین نے نہیں روکا, اس کو مسلمانوں کے اضمحلال نے, مسلمانوں کی دین سے بے تعلقی نے, مسلمانوں نے جس طرح قرآن مجید خار از محجوری قرآن شدی, تو اس نے روکا ہے, ورنہ تو اس کو جاری ہونا چاہیے. اور ان کے اندر کی جو روح ہے, یعنی اس کے اندر جو اضطراب روح جذبہ کار فرما ہے, اس کو تعبیر کرتا ہے ان کا آخری شاعر. اقبال کی بڑی غیر معمولی اہمیت ہے, وہ اس ساری روح کو زبان دیتا ہے, اس احساس کی شدت کو زبان دیتا ہے. اسی وجہ سے ایک شاعر حکیم الامت ہو گیا ہے. میں ظلمت شب میں لے کے نکلوں گا اپنے درماندہ کارواں کو, شرر فشاں ہوگی آہ میری, نفس میرا شعلہ بار ہوگا. نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا, سنا ہے یہ قدسیوں سے میں نے, وہ شعر پھر ہوشیار ہوگا. تو یہ ایک لحاظ سے مسلمانوں کی روح بول رہی ہے, اسی لیے یہ تڑپا دیتے ہیں ان کو. جو باطن ہے اس کو اس نے الفاظ دے دیے, لفظوں میں اس کی نہایت شاندار تصویریں بیان کر دی. اسی سے پھر آگے بڑھیے, یعنی تینوں چیزیں جو ہیں اسی استدلال کے اندر سے. یہ کوئی صغرا کبرا قائم کرنے کی ضرورت نہیں, کوئی منطقی استدلال کی ضرورت نہیں, کوئی آیتیں پیش کرنے کی ضرورت نہیں, کوئی منفرد اخبار احاد کی ضرورت نہیں, وہ تو سپورٹ میں آئیں گی. وہ سب یہی کہہ رہی ہیں, اس سے کوئی مختلف بات نہیں. لیکن یہ تصویر تو تاریخ کے اوراق پر ثبت ہے, اس کو تو آپ چاہیں تو افق پر نظر اٹھا کے دیکھ سکتے ہیں. یہ تو ایک واقعہ بن گئی ہوئی ہے.
تو اس کے بعد اسی سے وہ بات نکلتی ہے کہ یہ جب ہو رہا تھا سب کچھ تو مسلمان کیا اس بات کو گوارا کرتے تھے کہ ان کے ہاں لوگ دین سے انحراف کریں؟ تو وہ ذرا سا رک کے یہ کہیں گے کہ ہاں یہ ہوا لیکن یہ تو حکمرانوں کی کوتاہی ہے، ورنہ خلفائے راشدین کے زمانے میں تو ایسا ہی تھا۔ اور پھر وہ آپ کو بہت سی چیزوں کی طرف توجہ دلائیں گے کہ دیکھیے حضرت عمر خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہیں، انہوں نے دیکھا کہ حضرت عثمان ذرا تاخیر سے آئے ہیں خطبے میں، تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ آپ تاخیر سے آئے، تو انہوں نے کہا کہ وہ اصل میں میں باہر تھا، خطبے میں پوچھا کہ آپ تاخیر سے آئے، معطا میں آئے روایت، تو انہوں نے کہا کہ میں باہر تھا، میں آیا اور آ کے بہت جلدی میں پھر میں وضو کر کے آ گیا ہوں۔ تو حضرت عمر نے کہا بل وضو ایزن، یعنی آپ نے غسل بھی نہیں فرمایا، جمعے کے آداب میں یعنی تنبیہ کی سخت۔ اس طرح کے یہ میں نے ایک واقعہ آپ کو سنایا، یعنی حضرت عثمان جیسا شخص ہے تو خلیفۃ المسلمین اس حد تک کنسرنڈ ہیں کہ آپ نے غسل بھی نہیں کیا جمعے کے دن اور آپ تشریف لے آئے ہیں، جبکہ اس کے تو آداب میں شامل تھا کہ آپ کو اہتمام سے آنا تھا، باہر سے آئے اور بل وضو ایزن، یعنی صرف وضو ہی کر کے آپ یہاں تشریف لے آئے ہیں۔ دو لوگ رات کی تاریکی میں چلے آ رہے ہیں، ایک مرد ہے ایک عورت ہے، وہ سختی کے ساتھ اپنے درے کو ذرا ٹھوکا دے کر پوچھتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے؟ وہ کہتے ہیں جی میں ہم اصل میں میاں بیوی ہیں لیکن ابھی آئے تھے تھوڑی دیر کے لیے، تو ابھی کوئی جگہ تلاش کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اچھا میں معذرت خواہ، مجھے خیال ہوا کہ شاید۔ تو گویا اس حد تک، اس کے علاوہ بہت سے انفرادی واقعات آپ کو نظر آتے ہیں، یعنی جو تصویر بنتی ہے مدینہ کی وہ صرف اتنی سی نہیں ہے کہ اس کے اندر ایک بڑی عادلانہ حکومت قائم ہے، اس کے ساتھ اس حکومت کا جو حکمران ہے وہ ایک باپ کی طرح نگرانی کر رہا ہے، نگرانی کرتا محسوس ہوتا ہے، بازاروں میں جا رہا ہے، لوگوں کو دیکھ رہا ہے اگر کوئی غلط چیز ہو رہی ہے، یہاں تک کہ اگر آپ جمعہ کے موقع کے اوپر غسل کر کے نہیں آئے تو اس میں بھی حضرت عثمان جیسے شخص کا محاسبہ کر رہا ہے۔ تو وہ تصویر پھر وہی بنتی ہے، اس چوتھے نقطے پر آپ آئیے کہ دین کو جو کچھ بھی وہ ہے، حکمران کی ذمہ داری ہے کہ وہ مسلمانوں کی نگرانی کرے اور یہ دیکھے کہ وہ اس پر عمل کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں۔ یہ اب جب وہ مسلمان ہو چکے ہیں تو یہ ایسے ہی ہے کہ جس طرح ایک آدمی فوج میں بھرتی ہو گیا ہے، تو اب تو کسی سڑک پر جاتے ہوئے بھی اگر کوئی جرنیل ملے گا تو وہ کہے گا کہ تم کیا کر رہے ہو اس معاملے میں۔ تو یہ تصویر اس کے بعد چوتھے نقطے میں داخل ہو جاتی ہے، اور اس کو یہاں داخل ہونے کے لیے بھی بس تھوڑا سا متوجہ کرنا پڑتا ہے۔ جیسے میں نے ایک دو واقعات سنا کے آپ کو متوجہ کیا، آپ دیکھیں گے آپ اوپر نگاہ اٹھائیں گے تو وہ پھر یہ تصویر بھی نمایاں ہونی شروع ہو جائے گی، یعنی اس میں بھی بے شمار چیزیں آپ کو نظر آنی شروع ہو جائیں گی کہ ہاں ایسے ہی تو ہو رہا ہے، ایسے ہی تو ہونا چاہیے، اسی طریقے سے یہ سب معاملات کرنے چاہیے جتنے بھی ہیں۔ اس میں پھر وہ فرا بھی نمودار ہو جاتی ہے جس کو ہم نے پانچویں نقطے میں موضوع بنایا تھا، اور وہ یہ تھا کہ یہ معاملہ عقائد میں بھی ہو رہا ہے، یعنی چھوٹی چیزیں نہیں ہیں، عقائد میں بھی ہو رہا ہے۔ اس جگہ پر آ کر بہت سے جو جزوی معاملات ہیں وہ تو زیر بحث آئے ہی ہیں، لیکن اس کا بھی سب سے بڑا ظہور اسی تصویر میں ہو گیا ہے۔ آپ اس ذہن سے دیکھیے جس میں یہ مذہبی بیانیہ وجود پذیر ہو رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے عقیدے کے لحاظ سے نئی نبوت اختیار کر لی، ہوا نا یہ، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کچھ لوگ تھے جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کر لیا، ایک خاتون نے بھی نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا۔ تو نبوت کا دعویٰ کرنے والوں کے خلاف بھی اسی نوعیت کا اقدام ہوا ہے، یعنی انہیں ارتدادی قرار دیا گیا ہے۔ تو ایک چیز یہ ہے کہ ارتداد، اور ایک یہ کہ اس طرح کے کسی اقدام پر ارتداد۔ مسلمہ قذاب تو آپ کو معلوم ہے کہ وہ تو یہ کہہ رہا تھا کہ میں محمد الرسول اللہ کی نبوت کو مانتا ہوں، آئیے ہم تقسیم کر لیں، کچھ علاقہ آپ لے لیں، کچھ علاقہ میرے سپرد کر دیں۔ یہی خط لکھا تھا اس نے، جس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ہے کہ زمین اللہ کی ہے، یہ میرے اور تمہارے درمیان میں تقسیم نہیں ہونی۔ تو جو حضرت ابو بکر کا اقدام ہے وہ اقدام ارتداد کے اس پہلو کو بھی لیتا ہے، اور اس پہلو کو بھی لیتا ہے جس کو ہم نے پانچویں نقطے میں بیان کیا تھا۔ تو اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو جس بیانیے کو میں نے پچھلی نشستوں میں آپ کے سامنے رکھا، اس کے بنیادی نکات کی وضاحت کی، اس کا ماخذ استدلال یہ ہے، اس کے سامنے یہ سلف کی داستان ہے،
یہ تاریخ کی ناقابل تردید حقیقت ہے، یہ عظیم واقعہ ہے جو اپنی جزیات کے ساتھ تو کہیں کہیں موضوع بحث بن سکتا ہے، لیکن اپنے کلی پہلو سے یہ مکمل ہے، اور یہ اس پورے بیانیے کے تمام نکات کا احاطہ کر لیتا ہے۔ اس بیانیے کو اس کے لیے کہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ کوئی بحث آپ اٹھا دیں تو پھر کوئی قرآن کی آیت بھی ضروری ہو جاتا ہے بیان کر دی جائے، کوئی حدیث بھی ضروری ہو جاتا ہے بیان کر دی جائے۔ یہ بیانیہ نہ صرف یہ کہ اس یہ جو واقعہ ہے، یہ نہ صرف یہ کہ اس بیانیے کا ماخذ استدلال بن گیا ہے، بلکہ اس نے ایک ذہن بنا دیا ہے، اس نے اس کے ساتھ مسلمانوں کے اندر ایک روح پھونک دی ہے، اس کو ایک آئیڈیل اور ایک مثالی چیز کی حیثیت سے ان کے سامنے رکھ دیا ہے۔ یہ ان کا خواب بن گیا ہے جس کی تعبیر وہ چاہتے ہیں۔ اس میں اگر کوئی چیز رکی ہوئی نظر آ رہی ہے، یعنی آج اگر اس میں سے کچھ نہیں ہو رہا، تو اس کا باعث یا مسلمانوں کی کوتاہیاں ہیں یا غیروں کی سازشیں ہیں، اور کوئی چیز اس میں ہے ہی نہیں۔ یہ موضوع بحث ہی نہیں ہے کہ اس میں کوئی خرابی بھی ہو سکتی ہے، اصل میں تو یہی ہے۔ تو اس سے ہٹ کر جب بھی کوئی بات کہی جائے گی تو وہ پھر جو پوری تاریخی ذہنیت ہے اس کے اندر کسی جگہ ٹھیک نہیں بیٹھتی، یعنی وہ اس کو اگل دینا چاہتی ہے، کیونکہ اس کے لیے آپ جو کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں وہ واقعے کے ساتھ ٹکرا رہا ہے۔ یعنی آپ یہ بیان کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں ایسی بات تو نہیں، اگر آپ ان کے لحاظ سے دیکھیں ایسی بات تو نہیں، قائد اعظم نے تو یوں فرمایا تھا، مطلب جو بھی فرمایا تھا پاکستان بنایا تھا۔ تو ہمارے دوست مستنصر میر نے ایسے ہی ایک موقع کے اوپر ایک کانفرنس میں یہ کہا تھا، لوگ بحث کر رہے تھے اس بات کے اوپر کہ کفر کا یہ مطلب ہے، کفر کا وہ مطلب ہے، وہ ذرا مغربی ذہن کو سامنے رکھ کر اس کو نرم کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ کفر کیا ہوتا ہے۔ تو وہ اٹھے اس کے بعد اس کانفرنس میں، اس میں بہت سے پڑھے لکھے لوگ تھے، تو انہوں نے کہا کہ بھائی جو بھی کفر کا مطلب ہوتا ہے، قرآن کہتا ہے لعنت اللہ علی الکافرین، تو اصل چیز یہی ہے۔ تو اسی طرح کا معاملہ جو ہے وہ اس بیانیے کے حوالے سے بھی، جب آپ ادھر ادھر جانے کی کوشش کرتے ہیں تو پیش آتا ہے کہ آپ جو بھی کر رہے ہیں کریں، لیکن حقیقت تو یہی ہے، اور یہ تو تاریخ کے اوراق پر سامنے ثبت ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ تو یہ میں نے استدلال کو واضح کر دیا۔ یہاں تک اب آپ لوگ کوئی سوال کرنا چاہیں تو کر لیں، اس کے بعد اگر کوئی ضرورت محسوس کرتے ہیں تو پھر میں اس پہ نقد کی طرف بڑھ جاتا ہوں، ورنہ اصل میں تو یہی سمجھ کے میرا خیال ہے مجھے بھی اور آپ کو بھی سرگرم عمل ہو جانا چاہیے۔ اقول و قولی حاضر واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین۔ میں نے ایک دفعہ ٹی وی پہ سنا تھا، مجھے پرانی بات ہو گئی تھی 3-4 سال پہلے، ایک دارالحرب اور دارالاسلام کے علاوہ ایک جدید دور میں جو کچھ علماء نے ایک نئی ٹرم بھی بنائی، مولانا وحید الدین خان نے دارالامن اور علماء تو دارالامنی زیادہ تر کہتے ہیں، لیکن مولانا وحید دارالدعوا، یہ دور حاضر کی چیز ہے۔ دارالصلاح تو زیر بحث آ چکا ہے، وہ تو قدیم فقہ میں ہے، وہ قدیم فقہ میں، وہ تو میں بتا دیا تھا آپ کو کہ وہ عارضی ہوتا ہے، یعنی وقتی طور پر کہیں اگر صلاح ہو تو۔ یہ سمجھ میں آ گیا، یعنی اصل میں جس وقت آپ اس بیانیے پر تنقید کر رہے ہوتے ہیں تو آپ قرآن حدیث میں جاتے ہیں، جبکہ ماخذ استدلال یہ ہے نہیں، وہ چیزیں سپورٹ کرتی۔ امام ابو حنیفہ کا جو واقعہ مولوی صاحب نے بیان کیا، وہ صحت اس کی ٹھیک ہے؟ کیونکہ وہ کون سا واقعہ کہ انہوں نے سپورٹ کیا تھا کسی خروج کو؟ ان کے جو مناقب کی یا ان کی سیرت کی کتابیں، ان سب میں ہے یہ واقعہ، باقی تاریخی واقعات کا یہی معاملہ ہوتا ہے کہ ان میں یہ تاریخی واقعات جو منفرد ہوتے ہیں، اسٹیبلشڈ ہسٹری بالکل ہے کہ جب چیز ہے، یہ جو کچھ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا یہ اسٹیبلشڈ ہسٹری ہے، یعنی اس میں کیا میں انکار کروں گا اس کا؟ کیا کوئی اور انکار کرے گا؟ جو بھی انکار کرتا ہے وہ زد اور ہردرمی سے کام لیتا ہے۔ یہ تو ایک بالکل واقعہ حقیقت ہے، ایسے ہی ہوا ہے۔ لیکن یہ ایسا بھی نہیں ہے نا کہ بعض فقہاء نے اس کی خصوصیت پہلے سے ذکر کی ہوئی، مطلب ایسا نہیں ہے کہ سب اس پیج پہ ہیں کہ بس ایسا ہونا چاہیے، اور جو آیت آپ نے ذکر کی سورہ اس کی توبہ کی، اس کی خصوصی بیک گراؤنڈ تو سب بیان کرتے ہیں، مطلب کوئی بیان نہیں کرتا، حنفی بیان نہیں کرتا، حنفی اوپر کی جو آیت ہے اس کو خاص کرتے ہیں، اس کو نہیں کرتے۔ اوپر جو آیت ہے اس سے چند آیات اوپر جو نمی آیت ہے اس کی تخصیص کرتے ہیں، اور وہ بھی صرف امام ابو حنیفہ،
امام شافعی نے تو بلکہ ایک روایت پیش کر دی ہے جس میں اس کو بھی انہوں نے موضوع بنایا ہے اور یہ کہا ہے کہ مشرکین اور اہل کتاب میں کوئی فرق نہیں ہے. وہ ایک بڑی مشہور روایت ہے اور اس کو انہوں نے الرسالہ میں موضوع بنایا ہے اپنی کتاب میں. سنا ہے کہ جو مسلمان یہ سمجھ میں آ گیا نا کیا ہے, یعنی یہ وہ جگہ ہے, بیانیہ وہ سامنے رکھیں جو پچھلی نشستوں میں میں نے واضح کیا اور استدلال یہ سامنے رکھیں, اس بعد دیکھیں کتنی محکم جگہ پہ کھڑا ہے قدیم فکر. ایک سوال ہے کہ جب مسلمان جزیرہ نما عرب سے نکلے ہیں ان کو ان مذاہب سے واسطہ پڑا جس سے وہ واقف نہیں تھے یا کم واقف تھے, اس میں پھر یہ سوال پیدا ہو کہ ان کو ہم مشرک قرار دیں یا اہل کتاب قرار دیں, تو اس میں جیسے میں نے جو سنا اور پڑھا ہے کہ جیسے ایران میں انہوں نے کہا کہ یہ بھی اہل کتاب کی طرح ان کو ٹریٹ کریں گے, انڈیا میں کچھ لوگوں کو مجوس کے معاملے میں سوال اس طرح سے انہوں نے پھر یہ استدلال کیا, اگر انہوں نے اس طرح کے اوپینین موجود تھے کہ مشرکین اور اہل کتاب میں کوئی فرق نہیں ہے, یا کس بنیاد پہ انہوں نے ڈیسائڈ کیا؟ نہیں, یہ تو امام شافعی تھے نا جنہوں نے اصل میں یہ کہا کوئی فرق نہیں ہے, یعنی ابو حنیفہ تو فرق کر رہے تھے, تو اس وجہ سے یہ جب زیر بحث آیا کہ مجوس کے ساتھ کیا کرنا ہے تو اس میں بحث ہوئی, ایک نئی چیز سامنے آ گئی تھی, تو پھر انہوں نے کہا کہ نہیں وہ ایک روایت ہمارے پاس ہے, سنو بہم سنت اہل کتاب, ان کے ساتھ وہی معاملہ کرو جو اہل کتاب کے ساتھ کرنا. ہندوستان میں تو مشرکین تھے, وہاں بادشاہ بارے نہیں بات, ورنہ علماء نے تو یہی کہا تھا کہ ان کے ساتھ وہی کیا جائے جو مشرکین عرب کے ساتھ کیا گیا تھا. صحابہ کے دور میں کوئی مثال ہے کہ اہل کتاب میں سے کوئی شخص ایمان لایا یعنی عرب کے باہر کے علاقوں میں اور اس کے بعد دوبارہ مرتد ہو گیا تو اس کو تو معاملہ اس کے ساتھ کیا گیا؟ یمن وغیرہ میں ہیں بعض اہل کتاب کی مثالیں بھی, لیکن یہ تو انفرادی چیزیں ہیں نا, میں نے تو اس وقت ان کو موضوع نہیں بنایا, میں تو آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جو بیانیہ ہے اس کے پیچھے جو کچھ کھڑا ہے وہ اسٹیبلش ہسٹری ہے, اس میں کوئی اجزاء کی کوئی اہمیت نہیں ہے. یہ جو روایتیں ہوتی ہیں جس بعض لوگ پوچھتے ہیں جیسے آپ بھی پوچھ رہے ہیں کوئی واقعہ کوئی اس طرح کی چیز, ان کی کیا اہمیت ہے؟ فرض کیجئے واقعہ ہے اس پہ تنقید ہو جائے گی, فرض کر لیجئے کوئی بات بیان کی جاتی ہے, ہو سکتا ہے کہ مورخین نے اس کے اندر 10 چیزیں ڈال دی ہوں, ممکن ہے جس طرح کہ میں نے مثال کے طور پر رجم کی روایات کا پوسٹ مارٹم کر کے برہان میں بتا دیا ہے کہ یہ تو قانون کے کسی تقاضے پر پوری نہیں اترتی, کہ کوئی اہمیت ہی نہیں ہے سرے سے, کوئی اہمیت نہیں ہوتی اس. اصل چیز جس کی اہمیت ہے وہ یہ ہے اسٹیبلشڈ ہسٹری, بالکل مانی ہسٹری. تو اب اس کا نتیجہ بالکل وہی نکات ہے, اگر آپ اس کو سامنے رکھیں تو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ دنیا میں شرک اور کفر کا استحصال کر دیا جائے, ارتداد کا ارتکاب کرنے والے گردن کاٹ دی جائے, کوئی اس کے لیے زندہ رہنے کی شکل ہی نہیں ہے, جہاد کا اصلی ہدف کفر ہی قرار پائے, غیر مسلموں کے ساتھ ایک ہی تعلق مذہبی لحاظ سے ہو کہ وہ ہم حاکم ہیں اور وہ محکوم ہیں, جن ملکوں میں ہمارے اکثریت ہے وہاں ان کو محکومی ہونا چاہیے, اور جن ملکوں میں اس وقت ان کی حکومت قائم ہے اسے ہر حال میں ختم ہو جانا چاہیے, اور اس کا خاتمہ کرنے کے بعد وہاں بھی ہماری حکومت قائم ہونی چاہیے. تو ہماری بے بسی ہے, ہم اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہیں, عالمی خلافتی ہدف ہو, یہ کیا چیز ہے قومی ریاستیں اور ان کے اندر حکومتیں اور ان کی سرحدیں, ان کی کیا حیثیت ہے؟ یہ تو استعمار نے لکیریں کھینچ دی ہیں دنیا کے اندر, یہ انہی کا کام ہے. اصل چیز تو یہی ہے کہ ایک عالمی خلافت قائم ہو اور وہ پھر اپنے اس عمل کو دوبارہ شروع کرے جو عمل تاریخی عوامل کی وجہ سے رک گیا ہے یا مسلمانوں کے اضمحلال کی وجہ سے رک گیا ہے, درماندہ کارواں کو پھر لے کے نکلنا چاہیے کسی کو, وہی مسلمانوں کا وہی مہدی وہی آخر زمانی, تو کچھ اٹھنا چاہیے کسی شخص کو جو پھر ایک مرتبہ دیکھیے, یہی سے وہ مہدی کا انتظار بھی ایک حقیقت بن کے سامنے آتا ہے کہ اس رکے ہوئے قافلے کو اب کون رواں کرے گا, اب کون اس کی ہدی خانی کرے گا. اقبال اسی قافلے کا ہدی خان ہے, اسی لیے دیکھیے اس نے اپنی کتاب کا نام رکھا بانگے درا, درا اس گھنٹی کو کہتے ہیں نا کہ جو اونٹ کے گلے میں ڈال دی جاتی ہے اور قافلے کے آگے آگے, تو یہ اس کی آواز ہے. اقبال کس وجہ سے ایک شاعر نہیں رہا محض,
بلکہ ایک لحاظ سے وہ ملت اسلامیہ کا ہدی خان، حکیم الامت اور معلوم نہیں کس منصب پر فائز ہو گیا، اس لیے کہ وہ اس روح کو بیان کر رہا ہے، اس یہی خلافت ہونی چاہیے، اور وہ نوحہ بھی پڑتا ہے کہ ترک کے نادان نے خلافت کی قبا تار تار کر کے رکھ دی ہے۔ طلوع اسلام جو پہلی بڑی نظم ہے، ذوق و شوق اور مسجد قرطبہ جیسے شاکارت بعد میں وجود میں آئے ہیں، جو پہلی بڑی نظم ہے وہ طلوع اسلام ہے۔ وہاں خضر اصل میں یہی نوید سنا رہا ہے کہ یہ اس قافلے کو دوبارہ رواں ہونا، ہوتا ہے زیادہ پیمہ پھر کارواں ہمارا، تو اس کارواں کو ایک مرتبہ پھر اٹھنا ہے۔ مسلم اہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا، تو اس وجہ سے یہ جو ہدی خانی ہے یہ اصل میں ایسے ہم پڑھ کے چلے جاتے ہیں، اس کے پیچھے یہ ساری طاقت بول رہی ہے، تو اس سے ظاہر خلافتی کا تصور پیدا ہوتا ہے، اور مسلمانوں کو اپنے مذہبی معاملات میں اپنی ملت کو انتشار سے بچانا ہے، اور یہ جو تھوڑے سے انحرافات ہو جاتے ہیں ان کا بالکل خاتمہ کر دینا، اور اگر عقیدے کا کوئی انحراف ہو رہا ہے تو اس کو الگ کر کے ملت کے وجود کو بالکل مستحکم رکھنا ہے۔ آپ اسی سے دیکھیے کہ سب سے بڑا جو رد عمل، شدید ترین رد عمل قادیانیت کے خلاف ظاہر ہوا ہے، جدید تعلیم یافتہ طبقے کی طرف سے اقبال کے قلم سے ہوا ہے۔ یعنی یہ جو الفاظ ہیں کہ قادیانیز آر ٹریٹرز آف اسلام، کبھی وہ آرٹیکل پڑھا؟ اس سے آپ اقبال کو بھی صحیح جگہ پہ رکھ کے دیکھیے کہ وہ وہ درمیان میں کھڑا ہے، اور اس کے ذرا اوپر اور ذرا نیچے مولانا سید ابو اللہ صاحب مودودی اور مولانا ابو الکلام آزاد ہیں، تو وہ اس جگہ پہ آ کھڑا ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو بیانیہ ہے، اس کی اگر اس بیانیے کے پیچھے آپ مان لیں کہ ابتدا میں قرآن ہے، تو اس کے آخر میں کلام اقبال ہی ہے۔ سر ایک تو مطلب ٹھیک ہے، یہ ہمارا ایک خلافت کا جو آپ نے پورا ایک خواب ہے جو کہ علامہ اقبال نے دیکھا، لیکن مطلب ایک وہ ذہین آدمی تھے، ان کے پاس دنیا کا سوشل جو ایک پاسبلٹیز ہیں کہ دنیا اتنی پھیل گئی ہے، جب انہوں نے خود بات الہ آباد بھی دیے تو انہوں نے پاکستان کا ویسا نقشہ نہیں دیا، انہوں نے کہا کہ آزاد ریاستیں ایک طرح کی، مطلب وہ جو مسلمان ہوں اور وہ بنگال پہ ایک ریاست بن جائے اور اس طرف ایک ریاست بن جائے، تو ان کو بھی یہ شاید ان کے ایز اے حکیم ان کے دماغ میں یہ تھا کہ ابھی اتنی بڑی ریاست بنانا آج کل کی دنیا میں شاید ممکن نہیں ہے، لیکن وہ ایک طرف تو وہ پاکستان کو بھی اس طرح سے دیکھتے ہوئے بنتے ہوئے نہیں دیکھ رہے تھے اپنے اس وزڈم کی وجہ سے، لیکن دوسری طرف وہ اس قسم کا خواب بھی دیکھ رہے تھے۔ یہ ہدف بتا رہے ہیں نا، یہ تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہاں ہم نے جانا ہے۔ پہلا قدم تو ایک حکیم آدمی وہی بتائے گا، ان کو ایسے ہی کرنا چاہیے کہ آپ پہلا قدم کہاں رکھیں گے۔ یعنی یہ احمقانہ باتیں ہیں، یہ وہ نہ کرنے دیتے۔ اس وقت بھی اگر ہوتے تو جو لوگ اس وقت نعرہ لگا رہے ہیں ان کو یہی کہتے کہ نہیں، یہ پہلا قدم نہیں ہے، پہلا قدم تو وہیں سے اٹھایا جائے گا، آپ اس کو مستحکم کریں، پھر وہ کہتے ہیں کہ پھر ریاستہ متحدہ اسلامیہ کی طرف جائیں، پھر آہستہ آہستہ، یہ وہ راستہ بتا رہے ہیں آپ کو۔ میں نے کوشش کی ہے کہ اس دوران میں کوئی تنقید کی بات نہ کروں، بلکہ اس بیانیے کی طرف کھڑا ہو کر آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ ہے۔